मेडिस्टैंड अपनी बीमारी को समझिए। अस्सलाम वालेकुम ख़वातीन हज़रात, प्रोफेसर अज़ीज़ुर-रहमान। आज मैं एक वीडियो बनाने जा रहा हूँ जो कि बहुत ही एक इंटरेस्टिंग टॉपिक के ऊपर है और उसको हम कहते थे, उसके मुख्तलिफ नाम हैं। पहले ज़माने में उसको कहते थे कंप्लायंस, फिर उसका नाम रखा गया एडहेरेंस, अभी उसको हम कहते हैं कॉन्कॉर्डेंस। ये अंग्रेज़ी के नाम है ज़ाहिर। कंप्लायंस से मुराद ये होता है कि क्या जो दवाई प्रिस्क्राइब की गई थी या जो टेस्ट प्रिस्क्राइब किया गया था, क्या वो मरीज़ ने किया कि नहीं किया। इसकी अहमियत ये है कि जो भी ट्रीटमेंट आपको प्रिस्क्राइब की गई है, अगर वो आप करेंगे, जिस तरीके से प्रिस्क्राइब की गई थी वैसे करेंगे, तो ही उसके बेनिफिट मिलेंगे। यानी अगर आपको कोई दवाई प्रिस्क्राइब की गई है कि हर रोज़ सुबह खानी है, और अगर आप उसको लेंगे जिस तरीके से बताएगी कि हर रोज़ सुबह लेनी है, तो इसको बोलते हैं कंप्लायंस है या एडहेरेंस है या कॉन्कॉर्डेंस है। लेकिन अनफॉर्चुनेटली ये एक बहुत कॉमन चीज़ है कि बहुत सारे लोग दवाई जिस तरीके से प्रिस्क्राइब की जाती है वैसे नहीं लेते या नहीं ले पाते। उसकी मुख्तलिफ वजूहात हैं। तो अगर आपका केस भी ऐसा है तो बराए मेहरबानी, अगर तो आप ख़ुद से ही नहीं ले लेते तो ये तो अपने साथ आप ज़्यादती करते हैं, क्योंकि ओबियसली डॉक्टर का काम तो दवाई को प्रिस्क्राइब करना था। अब आपको फ़ायदा उस दवाई का तो तभी मिलेगा अगर आप दवाई खाएंगे और उस तरीके से खाएंगे जैसे लिखी गई है। तो इसलिए आप समझिए कि ज़रूरी है आप इसको खाई, विदाउट एनी रीज़न ना बंद करें। लेकिन कई इसकी बड़ी जेन्युइन वजूहात होती हैं ना लेने की। दवाई तो प्रिस्क्राइब की गई, ना लेने की कई जेन्युइन वजूहात होती हैं। एक वजह यह है, कुछ वजूहात फिजिशियन के एंड पे होती है। लेट मी फर्स्ट टेक द ब्लेम। अब मैं अपने तौर पे बताता हूँ कि फिजिशियन के एंड पे क्या होता है खराबी। फिजिशियन ने प्रॉपरली एक्सप्लेन नहीं किया, फिजिशियन ने या डॉक्टर ने प्रॉपरली एक्सप्लेन नहीं किया कि ये दवाई किस पर्पज़ के लिए है और ये क्यों दी गई है और क्या इसका फ़ायदा होगा। तो ये जानना ज़रूरी है, क्योंकि अगर किसी को पता ही ना हो कि ये दवाई क्यों मैं खा रहा हूँ तो वो क्यों लेगा। ख़ास तौर पे जब दवाई के थोड़े साइड इफ़ेक्ट भी होंगे, एक्सपेंसिव भी होगी, तो इसलिए वो कन्विंस अगर होगा डॉक्टर के पास से जब वो जाएगा कि इसको दवाई का फ़ायदा होगा, तभी चांसेस हैं कि वो लेगा। तो हमारे एंड पे, फिजिशियन के एंड पे बहुत ज़्यादा इम्प्रूवमेंट की गुंजाइश है कि फिजिशियन जो है वो पेशेंट के साथ, उसकी फैमिली के साथ थोड़ा बैठे और एक्सप्लेन करे, उसी सिटिंग में कंसल्टेशन के दौरान ही एक्सप्लेन करे कि ये दवाई मैंने क्यों प्रिस्क्राइब की, इससे क्या बेनिफिट्स हैं और क्या इसके रिस्क हैं। एक तो ये बात होगी। दूसरी, कई दवाइयाँ महंगी होती हैं। मैं समझता हूँ कि अच्छा जो फिजिशियन है वो इस चीज़ का ख्याल करता है कि पेशेंट की पॉकेट अलाउ करती कि नहीं करती। पाकिस्तान में ख़ास तौर पर ये इम्पॉर्टेंट है, इसलिए इम्पॉर्टेंट है कि पाकिस्तान में सब लोग ख़ुद पे करते हैं अपनी ट्रीटमेंट एक्सपेंसेस। बहुत दुनिया में थर्ड पार्टी जो इंश्योरर पे करता, वहाँ कॉस्ट इतना बड़ा फैक्टर नहीं है। लेकिन पाकिस्तान में चूँकि एक तो हम लोग ज़्यादा अफोर्डेबल, हमारी अफोर्डेबिलिटी कम है, दूसरा पेशेंट ने खुद पे करना होता है, इसलिए वो पेशेंट की दफ़ा इसलिए नहीं लेता कि वो महंगी होती है। कुछ लोग तो ख़रीद ही नहीं पाते वो दवाई, कुछ लोग ख़रीद पाते हैं लेकिन उनको लगता है ये बहुत महंगी है, इससे सस्ती मैं ले लेता हूँ, क्योंकि उनको एक्सप्लेन नहीं किया गया होता कि उस दवाई के क्या फ़ायदे हैं, इसलिए वो पैसे नहीं इस पर स्पेंड करना चाहता। तीसरा, साइड इफ़ेक्ट्स। साइड इफ़ेक्ट्स मैं आपको बताऊं, अगरचे इसमें कोई शक नहीं है कि दुनिया की हर चीज़ की डाउन साइड होती है, हर दवाई के साइड इफ़ेक्ट्स हैं। कुछ थोड़े से अनप्लेजेंट होते हैं, कुछ सीरियस होते हैं। कई साइड इफ़ेक्ट्स ऐसे हैं जो कि प्रिस्क्राइब करने से पहले हम नहीं फोर्स ही कर पाते कि इसके साइड इफ़ेक्ट होंगे कि नहीं होंगे। कुछ साइड इफ़ेक्ट्स होते हैं जो हमें मालूम होता है कि ये से एक्सपेक्टेड है। तो थोड़ा सा अगर हम साइड इफ़ेक्ट भी फिजिशियन बता दे और मरीज़ थोड़ा सा साइड इफ़ेक्ट को एक्सेप्ट करने के लिए विलिंग हो, तो उन साइड इफ़ेक्ट्स को थोड़ा सा हौसले से जब बर्दाश्त करते हैं तो वो टाइम के साथ ख़त्म हो जाते हैं। देखिए, हर चीज़ में, हर डील में आपको गिव एंड टेक करना पड़ता है। अगर सपोज़ ब्लड प्रेशर की दवाई, शुगर की दवाई, किसी और बीमारी की दवाई आपको बहुत फ़ायदा दे रही है, तो कुछ थोड़ा बहुत अगर उसने आपकी
اسٹومک میں پین کی ہے یا تھوڑا سا نوزیا کیا ہے یا تھوڑی سی غنودگی کی ہے، وہ اس کو آپ برداشت کریں تو ٹائم کے ساتھ ٹھیک ہو جائے گا. آپ اپنے فزیشین سے ضرور شیئر کریں، لیکن یہ سائیڈ افیکٹس جو ہیں تو ان کو میرے خیال میں کوشش کریں کہ ان کو برداشت کریں تاکہ ٹائم کے ساتھ وہ ختم ہو جائے. ٹھیک ہے. اور اگر وہ سیریس سائیڈ افیکٹ ہے آف کورس پھر تو ہم ایک دن بھی دوائی نہیں دینا چاہتے مزید، پھر آپ فوری رپورٹ کریں پھر آپ تاکہ اس کو دوائی نہ صرف بند کی جائے بلکہ اس کا سائیڈ افیکٹ کا سدباب کیا جائے. ایک ایٹیچیوڈ ایشو ہے. اب ایٹیچیوڈ ایشو جو ہے وہ اصل میں وہ یہ ہے کہ کچھ لوگ اتنا فرم ان کا بلیف ہوتا ہے کسی چیز کے اوپر کہ ہم لوگ انفارچونیٹلی ان کو نہیں کنونس کر پاتے کہ یہ دوائی آپ کے لیے ضروری ہے، وہ بس نہیں لیتے. ایک یہ بھی وجہ ہے نان کمپلائنس کی. ایک اور وجہ یہ ہے کہ دنیا میں اس وقت جتنی انفارمیشن ہے اتنی ہی ڈس انفارمیشن ہے. کئی دوائیاں ایسی ہیں جن کو ہم ڈاکٹرز ایز اے سائنٹسٹ کمیونٹی بہت اچھا سمجھتے ہیں، اور اگر ہمیں اللہ نہ کرے وہ مسئلہ ہو ہم بھی وہ کھاتے ہیں، لیکن وہ بہت سارے جو سوشل میڈیا میں اس کے خلاف نیگیٹو انفارمیشن ملتی ہے، مریض کا مائنڈ مریض ڈبل مائنڈر ہو جاتا ہے، اس لیے لینا چھوڑ دیتا ہے. تو ان تمام ایشوز کا میں سمجھتا ہوں کہ حل کیا ہے. کئی دفعہ دوائی اویلیبل نہیں ہوتی. پاکستان میں آج کل بہت بڑا مسئلہ ہوا ہے. ایک دوائی میں آج پرسکرائب کرتا ہوں، یہ حالانکہ میں اکثر فارمیسی سے کنفرم کر کے پتہ لکھتا ہوں کہ یہ اویلیبل ہے کہ نہیں اویلیبل، 2 دن بعد پیشنٹ کا فون آ جاتا ہے اویلیبل نہیں ہے. چونکہ آج کل یہ جو پچھلے دنوں امپورٹ ہماری بند رہی ہے یا کم رہی ہے، اس کی وجہ سے بہت ساری دوائیاں جو ہیں وہ نہیں ملتی. یہ بھی ایک وجہ ہو سکتی ہے. ان کا لفظ جو ہے جو میں بتایا تھا کمپلائنس، ایڈہرنس اینڈ کنکارڈنس، ان کی نام کی کیسے ایولیوشن ہوئی. اگر کوئی بندہ دوائی کھائے تو کمپلائنس ہے، نہ کھائے تو نان کمپلائنس، یا کھائے تو ایڈہرنس ہے، نہ کھائے تو نان ایڈہرنس ہے. اگر کھائے یا جو پلان دیا اس کے مطابق کرے تو کنکارڈنس ہے، اگر نہ کھائے تو ڈسکنکارڈنس ہے. یہ لفظ ایسے ہوئے کہ جب ہم لفظ کہتے ہیں کہ فلانا بندہ نان کمپلائنٹ ہے، یہ ایک تھوڑا سا ڈیروگیٹری سا ورڈ ہے، ایک تھوڑا سا نیگیٹو سینس ہے، جیسے کہ وہ بندہ لینا نہیں چاہتا. حالانکہ دوائی نہ لے سکنے میں کئی دفعہ ایسی وجوہات بھی ہوتی ہیں جو اس مریض کے اختیار میں نہیں ہوتی. ٹھیک ہے نا. تو ابھی ہم سافٹر لفظ یوز کرتے ہیں کیونکہ تاکہ یہ نہ مریض کو لگے کہ ہم نے اس کو ایکیوز کر دیا کہ تم نے دوائی نہیں کھائی، یہ لگے کہ کسی وجہ سے دوائی نہیں کھا پائے اس لیے ہمارے ڈیزائرڈ رزلٹ نہیں ملے. اور دوسرا لفظ میں چینج کرنے میں یہ ہے جب ہم کہتے ہیں نان کمپلائنٹ، پھر تمام کا تمام بلیم پیشنٹ پہ چلا جاتا ہے. لیکن اب جب نان ایڈہرنس کہتے ہیں تو اس کا مطلب ہے کہ جو پلان تھا اس کے اوپر پلان ایگزیکیوٹ نہیں ہو سکا. اس میں پارٹلی ہمارے اوپر بھی بلیم آتا ہے کہ شاید ہم نے اپنے حصے کا کام نہیں کیا، تبھی وہ دوائی پیشنٹ نہیں لے سکا، تو ڈیزائرڈ رزلٹ نہیں مل سکے. تو پلیز یہ اپنے آپ کو اس موضوع پہ ایجوکیٹ کریں. اگر اس کا سب سے بڑا پتہ کیا حل ہے، وہ حل یہ ہے کہ ایک کانفیڈنٹ اور ایک ٹرسٹ وردی ریلیشن شپ آپ کے فزیشین کے ساتھ ہے، وہ ہے جو سب سے زیادہ امپورٹنٹ ہے. اگر آپ کا وہ ریلیشن شپ ہے تو آئی ایم شیور جو بھی آپ کا فزیشین آپ کے لیے کرے گا وہ آپ کی فیور میں کرے گا اور آپ اس کو لیں گے بھی. اگر یہ ریلیشن شپ آپ کا کسی ڈاکٹر کے ساتھ ہے تو آپ لکی ہیں، تو وہ پھر آپ کی دوائی اب لیں گے. لیکن یہ یاد رکھیں کہ دوائیاں تبھی کام کرتی ہیں جب آپ ان کو لیں گے. ٹھیک ہے. تو پلیز جیسے آپ کو پرسکرائب کی گئی ہے دوائی، وہ دن میں 1 دفعہ ہے یا 2 دفعہ ہے یا 3 دفعہ ہے، کھانے سے پہلے ہے کھانے کے بعد ہے، جیسے بھی پرسکرائب کی گئی ہے، وہ 250 ملی گرام ہے یا 500 ملی گرام ہے، جیسے پرسکرائب کی گئی ہے پلیز ویسے لیں. اگر کوئی آپ کو اس کے بارے میں کوئی کسی طرح کی ریزرویشن ہے تو اپنے فزیشین سے کانٹیکٹ کریں. کوئی سائیڈ افیکٹ ہے تو اپنے فزیشین سے کانٹیکٹ کریں. اویلیبل نہیں ہے تو یا تو فارمیسی سے پوچھیں اس کو آلٹرنیٹ، یا فزیشین سے کانٹیکٹ کریں. اور اگر آپ افورڈ نہیں کر سکتے تو پاکستان میں لکیلی بہت ہمارے آلٹرنیٹ میڈیسن مل جاتی ہیں جو ریلیٹیولی لیس پرائس مل جاتی ہیں، تو اس کا بھی حل مل جائے گا. تو جو دوائی آپ کو پرسکرائب کی گئی ہے اس کو لیں تاکہ آپ کو اس کے ڈیزائرڈ افیکٹ ملے، تاکہ ایک ہمارا جو کامن پلان ہے فزیشین اور ڈاکٹر کی ایک ٹیم ورک ہے، تاکہ آپ کی زندگی خوشگوار رہے، کمپلیکیشن نہ رہے، وہ ہم ڈیزائرڈ آبجیکٹیو اپنے اچیو
کر پائیں. خواتین حضرات، جاتے جاتے ایک اور بات، اگر آپ کو کوئی دوائی دی گئی ہے جو کہ آپ نے لانگ ٹرم لینی ہے، جیسے بلڈ پریشر کی دوائی ہے، شوگر کی دوائی ہے، کولیسٹرول کی دوائی ہے، تو برائے مہربانی دوائی کھاتے کھاتے ہی ٹیسٹ کروائیں اور دوائی کھاتے کھاتے ہی اپنے فزیشین کو چیک کروائیں. تبھی ہم اس بات کا فیصلہ کر پائیں گے کہ جو آپ کو دوائی دی گئی وہ صحیح کام کر رہی ہے.